اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم بچوں میں امید کر رہا ہوں کہ بھرپور ریویژن چل رہا ہے بھرپور کتابیں پڑھی جا رہی ہیں پاس پیپر سالو کیے جا رہے ہیں آن لائن ٹیسٹ دیے جا رہے ہیں اور اس وقت ہم اپنی تیاری کو چار چاند لگا چکے ہیں دو دن باقی ہیں صرف بچوں اب آپ لوگوں کے پاس بہت زیادہ بات میں نہیں کر سکتا آپ لوگوں سے اب کوئی بہت بڑا اسکیجول نہیں دے سکتا آپ لوگوں کو کہ ان دو دنوں میں آپ کو کس طرح پڑھنا ہوگا لیکن میں نے اب تک مئی سے لے کر اب تک جتنے بھی ویڈیو لیکچرز اپلوڈ کیے تھے اس میں کچھ ایسے ویڈیو لیکچرز تھے جو بہت امپورٹنٹ تھے جن میں ٹرکس تھیں جن میں کیمیکل ریئیکشنز تھے اب وہ چونکہ چینل میں بہت زیادہ نیچے چلے جاتے ہیں آپ کے پاس اتنا وقت نہیں ہوتا کہ آپ اس کو اسکرول کریں کبھی آپ کو ٹائٹل نہیں پتا ہوتا تو ہم بڑا پریشان رہتے ہیں ان سب چیزوں کو لے کر اب میں نے یہ کر دیا کہ جتنے بھی امپورٹنٹ لیکچرز تھے فزکس کے کیمسٹری کے بایولوجی کے چاہے ون ہے یا ٹو ہے نیومیریکلز ہیں ورک شاپس ہیں ان سب کو ایک میسج پہ بنا دیا وہ بچے جو واٹس ایپ گروپ میں رجسٹرڈ تھے ان کو تو میں نے بھیج دیا لیکن وہ اسٹوڈنٹ جو واٹس ایپ گروپ کا پارٹ نہیں ہے جو چینل کے سبسکرائبرز ہیں ان کے لیے میں ان سے ریکویسٹ کروں گا کہ جیسے یہ ویڈیو دیکھتے ہیں مجھے 0333224301 پر ایک میسج کر دیں کہ آپ کو یہ لنک چاہیے میں فوری طور پر وہ ایک کمپلیٹ میسج کا لنک بنا ہوا آپ کو دے دیتا ہوں جتنا جلدی آپ میسج کریں گے اتنا جلدی وہ لنک آپ کے پاس پہنچے گا اور جتنا جلدی وہ لنک آپ کے پاس پہنچے گا آپ کو آسانی ہوگی ان امپورٹنٹ کو دیکھنے میں اس میں پی ایچ کی ٹرکس ہیں اس میں کے ایس پی کی ٹرک ہیں اس میں آرڈر آف ریئیکشن ہے اس میں نیومیریکل کی پوری ورک شاپ ہے اس میں سیکنڈری کے امپورٹنٹ ٹاپکس ہیں اس میں ساری امپورٹنٹ چیزیں میں نے ڈالی تھیں اور شروع سے میں وہ اپلوڈ کر رہا تھا ڈیویژن کی بھی ٹرکس ہیں تو کہاں ایک آپ دوبارہ ڈھونڈیں گے میں نے ایک لنک ایک بنا دیا میں امید کر رہا ہوں کہ میرے بچے جن کو یہ مل گیا تھا انہوں نے دیکھ لیا تھا اور اس سے تیاری وہ کر رہے تھے انشاءاللہ اللہ تعالی ہم سب کے ساتھ ہے ہم سب کا بہت بہترین ساتھ دیں گے اور کل انشاءاللہ میں ایک لائیو سیشن رکھوں گا آپ لوگوں کے لیے اس لائیو سیشن میں ہم کچھ ڈسکشنز کریں گے کچھ ٹپس اینڈ ٹرکس پر بات کریں گے تو وہ لائیو سیشن بھی ہم سب ضرور جوائن کریں انشاءاللہ اس سے بھی ہماری موٹیویشن اور انکریز ہوگی بہت شکریہ بچوں ویڈیو لیکچر کو سننے کا اپنا بہت خیال رکھنا آپ سب لوگ اللہ حافظ